اسلام علیکم خواتین و حضرات، قوالی جس کے ابتدا بر صغیر میں حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے دور سے ہوتی ہے۔ قوالی بہت سے اسلوب سے گزری جس میں موسیقی کا آمیزہ بہت زیادہ شامل رہا۔ آج اس وقت اس محفل میں جو فنکار ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے قوالی کو ایک نیا رنگ، نئی جہت عطا کی۔ 40 برس سے قوالی کر رہے ہیں، پرائیڈ آف پرفارمنس ہولڈر، آج کی شام ہمارے ساتھ عزیز میاں قوال صاحب۔ کچھ سوالات پرانے ہوتے ہیں لیکن ان کا نیا پن ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ درست۔ کچھ اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ کہاں پیدا ہوئے اور قوالی کی ابتدا کب اور کیسے ہوئی؟ جہاں تک پیدائش کا تعلق ہے وہ تو اتر پردیش تقسیم سے قبل، ادروائز لاہور میں مائگریشن جب ہوئی 47 تو لاہور آ گئے، اور داتا گنج بخش کے دربار سے میں نے ابتدا کی، وہیں تعلیم مکمل کرتا رہا، اور ساتھ میں داتا گنج بخش کے آستانے پر جا کر اپنے فن کی سیرا بھی کرتا رہا۔ آپ نے تعلیم کی بات کی تو آپ کے استاد کون تھے؟ جہاں تک کہ درسی تعلیم کا تعلق ہے وہ تو کافی استاد اور اساتذہ میرے رہے، لیکن جہاں تک اس فن کا تعلق ہے تو وہاں یوں سمجھیے کہ آپ کو شعر میں جواب دے رہا ہوں کہ قسمت کی ہر ایک کو قسام ازل نے جو شخص کے جس چیز کے قابل نظر آیا۔ تو جہاں تک ہے یہ صرف خدا داد صلاحیت ہے اور میں اس کو نعمت خداوندی کہہ سکتا ہوں۔ آپ نے قوالی میں اشعار کی بھرمار کر دی، آپ کا ابتدائیہ کہاں سے ہوتا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ اللہ کی کرم نوازی کہ میں جب 7ویں جماعت تھا، جب سے ہی آمد شعر مجھ پہ ہے اور اشعار اترتے رہے۔ جہاں تک اشعار کی بھرمار یا اس بات کا تعلق ہے تو وہ میں یہ عرض کر دوں کہ صغیر سنی میں میرے دور میں جو قوال حضرات تھے، میں نے انہیں دیکھا کہ وہ اشعار تو 1, 2 یا 3، اور جہاں تک گلے بازی، راگ، مرکیاں، پھندے، یہ اس کی بھرمار زیادہ رکھتے تھے۔ تو عوام جو تھی، چونکہ وہ موسیقی ایک بہت ہی ادق سبجیکٹ ہے اور آدمی عوام اس کے متحمل نہیں ہے، بہت کم لوگ آشنا ہیں، میں نے یہ سوچا کہ عوام میں اسے کس طرح مقبول کروں، لہذا میں نے موسیقی کا آمیزہ کم کیا، سہارا لیا اور اس کی جگہ مضامین اور اشعار کی بھرمار، یہ میں نے اپنے فن میں پیدا کی۔ عزیز صاحب کچھ اس کی جھلک دکھائیے۔ مومن کبھی غمناک نہیں ہو سکتا، واغفتہ ادراک نہیں ہو سکتا، تو عالم کی محبت کے بغیر انسان کا دل پاک نہیں ہو سکتا۔ میرے کانوں میں چپکے سے کہا پیر طریقت نے محمد کی خبر ہو جائے محمد کی الفت بڑی جی، اے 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 محمد کی الفت۔
बशत खता के लिए मगर तेरी रहमत घड़ी थी। शान नजर आएगी ऐ अल्लाह मैशर में तेरी शान नजर आएगी, दुनिया ये परेशान नजर आएगी, बख्शेगा नजर हमसे गुनाहगारों को जन्नत, जन्नत तेरी दीवार नजर आएगी मगर तेरी रहमत। मगर तेरी रहमत कोई इंसान किसी इंसान को क्या देता है, कोई इंसान किसी इंसान को क्या देता है, ये आदमी आदमी सिर्फ बहाना है खुदा देता है। अरे वो जहन्नम भी मुझे दे तो करूं शुक्र अदा, कोई अपना ही समझ कर तो सदा देता है मगर तेरी रहमत।
ادنا سا یہ حیرت کا کرشمہ نظر آیا، جو تھا پس پردہ سر پردہ نظر آیا، تو اب حسرت عشق نہیں شوق جنا سمجھوں گا ہوا عشق مکمل میرا،
حسن جانا کو ہر ایک شے میں نمایاں کر دے تو رخ سے چلمن کو ہٹا حسن کو اریا کر دے اور تیرے قربان میری فیس کا ساما کر دے بے حجاب نہ چلے Yeah.
قادر ہوا ہوں نظر کرم کا سہارا لیے ہوں میرے عشق کی لاج رکھنی پڑے گی اور تمہیں اپنا جلوہ دکھانا پڑے گا بے حجاب نہ چلے آؤ مجھے ہوش نہیں بن جاؤں تم جو چاہو تو مقدر کا لکھا بن جاؤں اور دیکھتے جاؤ تو آئینے کا زنگار بنوں مانگتے جاؤ تو بے کس کی دعا بن جاؤں رونتے جاؤ تو ایک تختہ گل رنگ بنوں بھولتے جاؤ تو وعدوں کی ادا بن جاؤں آرزو مند نگاہوں کو ملے کوئی پیام جلد فرمائیے سرکار میں کیا بن جاؤں بے حجاب چلے آؤ
होश की पूछो तो मुझे होश नहीं। खुद
شورے پہ جہاں کر دی اب حسن ملی ہے خود شورے پہ جہاں کر دی ہر دخمی و بسمل را مصروف فغا کر دی اب حسن ملی ہے خود شورے پہ جہاں کر دی ہر دخمی و بسمل را مصروف فغا کر دی دل پر دیو جاں پر دی بے تاب و تما کر دی خود تیغ زدی برمن اور نام دیگرا کر دی کہہ دوں گا مجھے ہوتے کہہ دوں گا مجھے ہوتے خلاف میں جانا کے خلاف اور اگر ہوش کی پوچھو